جب بھی کلائمیٹ چینج یا ماحولیاتی تبدیلی کی بات ہوتی ہے تو سب سے پہلے فاسل فیول کا ذکر ہوتا ہے۔ فیکٹریوں سے اٹھتے دھوئیں کے بادل، دھواں چھوڑتی گاڑیاں، فضا میں دھوئیں کی لمبی لکیریں چھوڑنے والے جہازوں کو ماحولیاتی تبدیلی کی ذمہ داری قرار دیا جاتا ہے۔ یہ کچھ غلط بھی نہیں ہے، لیکن اب سائنسدان ایک اور حصے کی طرف توجہ دے رہے ہیں جو ماحول کی خرابی میں نیا حصہ دار ایگریکلچر کو بتا رہے ہیں۔ برطانیہ میں گرین ہاؤس گیس کا 10% حصہ زراعت سے آتا ہے، لیکن ایگریکلچر سیکٹر میں زیادہ توجہ مال مویشی پر ہوتی ہے، خاص کر ایسے جانور جو جگالی کرتے ہیں، مثلا گائے، بھینس، بھیڑ، بکریاں، اونٹ وغیرہ۔ اب جو سب سے زیادہ انگلیاں گائے پر اٹھ رہی ہیں، جو سب سے زیادہ میتھین گیس کا اخراج کرتی ہے، اور یہ بھی سوچ بچار کر رہے ہیں کہ کیسے جانوروں کی انتڑیوں میں موجود مائکروبیوم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے جانوروں سے میتھین گیس کے اخراج کو کم کیا جائے۔ نیوزی لینڈ جو اپنے ڈیری بزنس کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے، وہاں ایک فارم پر اس طرح کے تجربات شروع ہو گئے ہیں۔ جانوروں کی ان مائکروبیوم کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ویکسین لگائی جا رہی ہے جو میتھین گیس کے پیدا کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ میتھین کا شمار گرین ہاؤس کی خطرناک گیسز میں جو کاربن ڈائی آکسائیڈ کے مقابلے میں جو 20% زیادہ حرارت برقرار رکھنے کی طاقت رکھتی ہے۔ میتھین گیس کاربن ڈائی آکسائیڈ کے سب سے زیادہ پائی جانے والی گرین ہاؤس گیس ہے، اور یہ گیس گلوبل وارمنگ کا سبب بنتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق انسانی سرگرمیوں سے گرین ہاؤس گیس کا اخراج جانوروں میں 14% ہے، جبکہ ٹرانسپورٹ کا حصہ 26% ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ایک گائے روزانہ 250 سے 500 لیٹر میتھین گیس پیدا کرتی ہے۔ یہ جتنا زیادہ گھاس کھاتی ہے اتنا زیادہ میتھین گیس پیدا کرتی ہے۔ اس لیے کچھ لوگوں نے گایوں کے پیٹ میں سوراخ کر کے گیس کے سلنڈر بنانے شروع کر دیے ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق مویشی جب گھاس کھا رہے ہوتے ہیں تو وہ اس سے معدے کے ابتدائی حصے رومن میں رکھتے ہیں، پھر جب گھاس کو توڑنے کے لیے جگالی کرتے ہیں تو اس دوران میتھین گیس کا پریشر بنتا ہے، جسے وہ منہ کے ذریعے ریلیز کر دیتے ہیں۔ برطانیہ میں فوڈ چین میروسنس گایوں کو سمندری خوراک سی ویڈ کھلانے کا تجربہ کر رہے ہیں۔ تحقیقی مطالعے میں بتاتے ہیں کہ سی ویڈ خوراک میں شامل کرنے سے 80% میتھین گیس کے اخراج میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ مائیکروسافٹ کے مالک ارب پتی بل گیٹس نے آسٹریلوی کلائمیٹ ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری کی ہے، جو پرٹ سے نکلنے والے میتھین گیس کو کم کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ آنتوں کا مائکروبیوم، جو کہ نظام ہاضمے میں موجود مائکرو آرگینزم کی کمیونٹی ہے جو ہاضمے کی قوت اور مدافعت کو ممکنہ طور پر جانوروں کے رویے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بعض سائنسدان جانوروں کے مائکروبیوم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے پر خدشات کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس مائکروبیوم کمیونٹی کی خوراک میں سپلیمنٹ شامل کر کے شاید جانوروں کی طرف سے میتھین کی پیداوار میں کمی کی جا سکتی ہے، لیکن غیر متوقع اثرات کے خدشات بھی موجود ہیں۔ مائکروبیوم کو تبدیل کرنے سے جانوروں کی صحت اور ان کی دودھ کی پیداوار اور گوشت کی غذائیت پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ مائکروبیوم بنیادی طور پر فائبر سے بھرپور پودوں کی خوراک کو ہضم کرنے میں معاون ہے۔ اس توازن کو بدلنے سے قدرتی ہاضمے کے عمل میں خلل پیدا ہو سکتا ہے۔